Now the third speech of the session will be delivered by Maulana Abdul Majid Tahir, additional Wakil Tabshir, on the subject the unprecedented example of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in serving the mankind. Please, I request Maulana to comment. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آج مجھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا ذکر خدمت خلق کے پہلو سے کرنا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود رحمت للعالمین تھا. انسان اور حیوان، نباتات اور جمادات، تمام عالمین پر آپ کی رحمت کا دائرہ وسیع ہے. اس مختصر وقت کی رعایت سے میں اختصار کے ساتھ صرف چند پہلوؤں کا ذکر کروں گا. یہ آیت کریمہ جو آغاز میں تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے مومنوں، تمہارے پاس تمہاری ہی قوم کا ایک فرد رسول ہو کر آیا ہے. تمہارا تکلیف میں پڑنا اس پر شاق گزرتا ہے اور وہ تمہارے لیے خیر کا بہت بھوکا ہے اور مومنوں کے ساتھ محبت کرنے والا اور بہت کرم کرنے والا ہے. حضور اکرم کی ساری زندگی اس بات کی شاہد ہے کہ آپ بنی نوع انسان کے دکھ اور تکلیف کو دیکھ کر تڑپ جایا کرتے تھے اور اپنی حکیمانہ تدابیر متضرعانہ دعاؤں سے ان کی تکلیفوں اور مصیبتوں کے ازالہ کے لیے کوشاں رہتے تھے. اس بات کی گواہی آپ کی محرم حال بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی. جب پہلی دفعہ فرشتہ وحی الٰہی لے کر آیا تو آپ نے سخت گھبرا کر حضرت خدیجہ سے کہا کہ مجھے تو اپنے بارے میں ڈر پیدا ہو گیا ہے. اس پر حضرت خدیجہ نے کہا، ہرگز نہیں، خدا کی قسم اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا. آپ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہیں اور صادق القول ہیں اور لوگوں کے بوجھ بٹاتے ہیں، گمشدہ اخلاق کو اپنے اندر جمع کیے ہوئے ہیں. آپ مہمان نواز ہیں اور حق کی راہ میں لوگوں کے مددگار ہیں. آپ اپنی جوانی کے زمانے میں حلف الفضول نامی معاہدہ میں شامل تھے، جس میں چند لوگوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم غریبوں کی حمایت کریں گے اور ان کے حقوق انہیں دلوائیں گے. مخلوق خدا کی ہمدردی کا جذبہ آپ پر اتنا غالب تھا کہ آپ اپنی جان اور عزت کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بھی سخت بدزبان اور جان دشمن کے پاس پہنچ کر غریب کا حق دلوایا کرتے تھے. تاریخ میں آتا ہے، ایک غریب کا حق دلوانے کے لیے آپ اپنے جانی دشمن ابو جہل کے پاس گئے. دروازے پر دستک تھی، اس نے پوچھا، کون ہے؟ فرمایا، میں محمد ہوں، تم باہر آؤ اور اس غریب کا حق ادا کرو. اس نے فوراً رقم ادا کر دی. مکہ کے سرداروں نے ابو جہل سے پوچھا کہ تم نے کس طرح محمد کی بات مان لی؟ کہنے لگا، جب میں محمد کے بلانے پر باہر آیا، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے قوی الجثہ خوفناک جبڑوں والا اونٹ نظر آیا تھا. اگر میں انکار کرتا تو مجھے ڈر تھا کہ وہ مجھے نگل جاتا. ایک بار ایک بڑھیا باری سامان اٹھائے مکہ کی طرف آ رہی تھی. آپ نے آگے بڑھ کر اس کا سامان اٹھا لیا اور کہنے لگی، بیٹا، میں نے سنا ہے کہ مکہ میں ایک جادوگر ہے، مجھے اس طرف سے نہ لے جانا جدھر وہ رہتا ہے. آپ بڑے پیار سے اسے باتیں کرتے ہوئے
اس کا بوجھ اٹھا کر اسے منزل مقصود پر لے آئے اور کہا کہ وہ جادوگر میں ہی ہوں. اس پر بڑھیا بے ساختہ بولی تو سن لو کہ تمہارے اخلاق کا جادو مجھ پر چل گیا اور اب میں آج سے مسلمان ہوتی ہوں. انسانیت کی سب سے بڑی خدمت جو آپ نے کی وہ در حقیقت یہ ہے کہ آپ نے عرب کے ان باشندوں کو جن میں ہر قسم کی برائی پھیلی ہوئی تھی باخدا انسان بنا دیا. آپ کی عبادت اور خدا کے حضور گریہ زاری، بے قراری اور تڑپ نے ان میں ایسا عظیم انقلاب برپا کیا کہ وہی عرب جو پانچ وقت کی مجالس میں شراب کے جام پیتے تھے بلالی اذان پر پانچ وقت نمازوں کے لیے مسجد میں حاضر ہونے لگے. ان کے چہرے عرفان الہی سے چمک اٹھے. رضی اللہ عنہم و رضو عنہم کے لقب سے نوازے گئے. اصحاب کا نجوم کی بشارت ان کو دی گئی. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی لذات کے داروں کو ہی بدل کر رکھ دیا. وہ ہر قسم کے لالچ اور حرص سے پاک ہو کر خدا کی راہ میں سب کچھ پیش کر کے ہی سکون پاتے. صحابہ میں تو یہ تبدیلی پیدا ہوئی کہ وہ خاک سے اٹھے اور آسمان تک جا پہنچے. اس کا نقشہ آپ کے عاشق صادق حضرت اقدس مسیح ماؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح کھینچا ہے. فرماتے ہیں وہ جو عرب کے بیابانی ملک میں ایک عجیب ماجرا گزرا کہ لاکھوں مردے تھوڑے ہی دنوں میں زندہ ہو گئے اور پشتوں کے بگڑے ہوئے الہی رنگ پکڑ گئے اور آنکھوں کے اندھے بھی نہ ہوئے اور گنگوں کی زبان پر الہی معارف جاری ہوئے اور دنیا میں یک دفعہ ایک ایسا انقلاب برپا ہوا کہ نہ پہلے اسے کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا. کچھ جانتے ہیں وہ کیا تھا؟ وہ ایک فانی فلا کی اندھیری راتوں کی دعائیں ہی تھیں جنہوں نے دنیا میں شور مچا دیا اور وہ عجائب باتیں دکھلائیں جو اس امی بے قص سے محالات کی طرح نظر آتی تھیں. عرب کے معاشرہ میں غلاموں اور لونڈیوں کے ساتھ جانوروں سے بدتر سلوک کیا جاتا تھا. یہ بازاروں اور منڈیوں میں بکتے تھے اور انسان ہوتے ہوئے بھی انسانیت کے دائرہ سے باہر سمجھے جاتے تھے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے رحمت بن کر آئے اور ان کو معاشرہ میں ایسا مقام عطا فرمایا کہ آقا غلام ایک صف میں کھڑے ہو گئے. ان غلاموں کے مالک جو خود کھاتے ان کو کھلاتے، جو خود پہنتے ان کو پہناتے، حتیٰ کہ یہ بھی دیکھنے میں آتا کہ غلام سوار ہے اور مالک پیدل چل رہا ہے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کی خدمت کا ایسا حق ادا کیا کہ ان کی کایا پلٹ گئی. ابو مسعود بدری روایت کرتے ہیں ایک دفعہ میں نے کسی بات پر اپنے غلام کو مارا تو اس پر آپ نے فرمایا ابو مسعود تمہارے سر پر ایک خدا ہے جو تمہارے متعلق اس سے بہت زیادہ طاقت رکھتا ہے جو تم اس غلام پر رکھتے ہو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میں خدا کی خاطر اس غلام کو آزاد کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اگر تم ایسا نہ کرتے تو جہنم کی آگ تمہارے منہ کو جلوس. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں ان غلاموں کو یاد رکھا. اس وقت آپ کی بیویاں بھی موجود تھیں، بچیاں بھی تھیں اور عزیز و قارب بھی تھے اور آپ کے محبوب صحابہ بھی تھے، لیکن اس وقت آپ کو اگر کوئی یاد آیا تو غلام یاد آئے. نزا کی حالت میں آخری الفاظ جو آپ کی زبان مبارک سے سنے گئے الصلاتا ما مالکت ایمانکم، یعنی اے مسلمانوں میری آخری وصیت تم کو یہ ہے کہ نماز اور غلاموں کے متعلق میری تعلیم کو نہ بھولنا. آپ نے ان غلاموں کو جو اعزاز بخشا تاریخ عالم میں اس کی مثال نہیں ملتی. وہ بلال حبشی جس کو کفار مکہ تپتی ہوئی ریت پر گھسیٹتے اور جس کے منہ سے احد احد کی آواز نکلتی، اس حبشی غلام کو مؤذن رسول کا اعزاز ملا. پھر یہاں پر بس نہیں، فتح مکہ کے موقع پر تمام سرداروں اور رؤسائے مکہ کے لیے اعلان کیا گیا کہ اگر تم امان چاہتے ہو تو بلال کے جھنڈے تلے آؤ. اللہ اللہ، کیا شان ہے اس بلال کی جس سے کفار مکہ جانوروں سے بدتر سلوک کرتے تھے. فتح مکہ کے دن یہ لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے اس کے جھنڈے تلے اپنا لینے پر مجبور تھے. سبحان اللہ، آپ نے کیسی عظمت، کیسی شان اور کیسا وقار غلاموں کو عطا فرمایا. آج کی مہذب دنیا جو اپنے زوم میں غلاموں کو آزادی دلانے کے دعوے کرتی ہے، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نمونہ کے خاک کو بھی نہیں پہنچتی. پھر آپ نے اپنے نمونہ سے اور اپنی تعلیمات کے ذریعہ غربا، بے کس اور بے سہارا لوگوں کی خدمت کے ایسے اسلوب سکھائے کہ ان کو پڑھ کر روح وجد میں آ جاتی ہے. ایک کیسا تھا یہ عظیم رسول، اپنی تمام تر عظمتوں اور رفتوں کے باوجود کتنا منکسر المزاج اور کتنا سادہ اور کتنا غریب نواز. فرمایا کہ تم مجھے کمزوروں میں تلاش کرو.
یعنی میں ان کے ساتھ ہوں اور ان کی مدد کر کے تم میری رضا حاصل کر سکتے ہو. بعض دفعہ آپ کے پاس ڈیڑھوں ڈیڑھ مال آتا, آپ اسے غریبوں اور محتاجوں میں بانٹ دیتے اور خود آپ نے ساری زندگی غریبانہ طور پر گزاری. یہ عظیم اصول جس کی خاطر تمام کائنات پیدا کی گئی ایک ایسی چٹائی پر سوتا ہے کہ جب اٹھ کر بیٹھتا ہے تو جسم مبارک چٹائی کی سختی کی وجہ سے نشانوں سے بھر جاتا ہے. پھر آپ پر بہت سے ایسے وقت آئے کہ آپ کو فاقوں پر فاقے کرنے پڑے. آپ خود فرماتے ہیں, مجھ پر 30 دن ایسے گزرے کہ میرے اور بلال کے لیے کوئی کھانا نہیں تھا جسے کوئی زندہ وجود کھا سکے, سوائے معمولی سے کھانے کے جو بلال کے بغل کے نیچے آ سکتا تھا. آپ نے غریبوں اور بے قصوں کو جو پیار دیا اس کا ایک واقعہ تاریخ نے اس طرح محفوظ کیا ہے. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ گاؤں کا رہنے والا ایک صحابی جس کا نام زہر بن حرام تھا اور دیکھنے میں بڑا بدصورت تھا, گاؤں کی چیزیں بطور تحفہ حضور کی خدمت میں پیش کیا کرتا تھا. حضور سے بہت محبت کرتے اور تحائف سے نوازتے تھے. ایک دن حضور نے دیکھا کہ منڈی میں اپنا سامان فروخت کر رہا ہے. آپ نے چپکے سے پیچھے سے جا کر اس کی آنکھوں پر اپنے ہاتھ رکھ دیے کہ بتاؤ میں کون ہوں. کچھ دیر بعد جب اس نے محسوس کیا کہ یہ تو حضور ہیں تو اپنے جسم کو حضور کے سینہ مبارک سے ملا دیا. حضور مزاحن فرمانے لگے, یہ غلام مجھ سے کون خریدتا ہے؟ یہ سن کر اس نے کہا, یا رسول اللہ خدا کی قسم اس طرح تو آپ گھاٹے میں رہیں گے, مجھ حقیر اور بدصورت کو کون خریدے گا؟ اس پر حضور نے فرمایا, خدا کے نزدیک تم حقیر نہیں بلکہ بڑا قیمتی اور انمول وجود ہو, یعنی آسمان پر خدا تمہارا خریدار ہے. آپ ہمیشہ غربا کے حالات کو درست رکھنے کی کوشش کرتے اور ان کو سوسائٹی میں مناسب مقام دینے کی رسائی فرماتے. آپ نے فرمایا, شادی کی بدترین دعوت وہ ہے جس میں عمرا کو بلایا جائے اور غربا کو چھوڑ دیا جائے. پھر ایک اور طبقہ جس کے ساتھ معاشرہ میں بہت ہی ناروا سلوک کیا جاتا تھا وہ عورتوں کا طبقہ تھا. عورت ورثہ میں بانٹی جاتی تھی, جائیداد میں اس کا کوئی حق نہ تھا. اس کی زندگی انتہائی کرمناک حالت میں گزرتی تھی. آپ کی باست سے قبل عرب میں بچیوں سے کیا جانے والا سلوک بیان کرنے پر بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. عرب کے بعض قبائل میں بچی کا وجود باپ کی عزت و نموس پر دبا تصور کیا جاتا, اسے پیدا ہوتے ہی اس جہاں سے رخصت کر دیا جاتا. باپ کا چہرہ ذلت کے احساس سے سیاہ ہو جاتا جب اسے گڑھے کے کنارے پر کھڑا کر کے دھکا دینے کے بعد مٹی ڈالی جاتی. وہ معصوم ابا ابا پکارتی رہ جاتی مگر اس کا ظالم باپ اس پر مٹی ڈال کر اسے زندہ درگور کر دیتا. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک وجود ان معصوم بچیوں کے لیے سراپا رحمت بن گیا. آپ نے نہ صرف عرب کی اس کبھی رسم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا بلکہ ان کو معاشرہ میں عزت کا مقام بخشا اور انہیں شیشے کے آبگینے قرار دیا. معصوم بچے معاشرے کا ایک نہایت اہم حصہ ہیں. بچوں کے احساسات کا پورا پورا خیال فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا, اکرمو اولادکم, کہ اپنے بچوں کی تکریم کرو اور ان سے عزت اور توقیر سے پیش آؤ. پھر آپ نے اپنے عمل سے بچوں کی تکریم کے سبق سکھائے. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے حضرت حسن بن علی کو بوسہ دیا. اس وقت آپ کے پاس ایک قبیلہ کا سردار اکرا بن حابث بھی بیٹھا تھا. اکرا نے یہ دیکھ کر عرض کی کہ میرے 10 بیٹے ہیں, میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا. آپ نے اس کی طرف نظر اٹھا کر فرمایا, جو شخص رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. حضور بچوں کے ساتھ انتہائی حسن خلق سے پیش آتے, بچوں سے ملتے تو ہمیشہ انہیں سلام کرتے. پیارے آقا بچوں کے آرام و سکون کا بھی بہت خیال رکھتے. فرماتے کہ میں نماز شروع کرتا ہوں تو ارادہ ہوتا ہے لمبی نماز پڑھوں مگر کسی بچے کے رونے کی آواز کان میں پڑ جاتی ہے تو نماز مختصر کر دیتا ہوں. افسوس کہ بچوں سے پیار کے ساتھ ساتھ ان کی تکریم کرنے کی نصیحت کو بہت سے والدین نظر انداز کر دیتے ہیں اور بہت سے دکھوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں سے محروم ہو جاتے ہیں, اولادیں ضائع ہو جاتی ہیں. پھر یتیموں اور بیواؤں کو بھی تو آپ ہی والی اور سہارا تھے. قرآنی تعلیم و انکہ الیاما منکم پر خود عمل کر کے دکھایا اور اپنی امت کو بھی اس کی تلقین کی تا وہ بے سہارا نہ رہ جائیں اور دوسروں کی دستے نگر نہ بن جائیں اور دوسروں کے رحم و کرم پر نہ ہوں. فرمایا, تم ان کا نکاح کرواؤ تاکہ وہ باعزت اور باوقار زندگی گزاریں اور یتیم بچوں کو باپ کا پیار اور سہارا عطا ہو. آپ آیت قرآنیہ امل یتیمہ فلا تقہر کی عملی تفسیر تھے. ایک دفعہ مکہ کے بازاروں میں ایک بچہ روتا ہوا جا رہا تھا. اس کے پاس اتنے کپڑے بھی نہیں تھے,
کہ وہ اپنا جسم اچھی طرح ڈھانپ لے. اس کے پاؤں زخمی تھے. حضور جو بچوں سے بے حد پیار کرتے تھے, آپ کی آنکھیں اسے دیکھ کر بھر آئیں. آپ نے آگے بڑھ کر اس بچے کو گود میں لے لیا. آپ اسے گھر لے آئے, کھانا کھلایا, کپڑے پہنائے اور اسے اپنے بچوں کی طرح رکھا. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمانوں کے گھروں میں سے سب سے بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیم کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے, اور مسلمانوں کے گھروں میں سے بدترین گھر وہ ہے جس میں یتیم کے ساتھ برا سلوک ہوتا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کی خدمت ان کی مشکلات میں شریک ہو کر بھی فرماتے. آپ اپنے آپ کو ان پر کوئی ترجیح نہ دیتے. جب غزوہ بدر کے لیے مدینہ سے نکلے تو سواریاں بہت کم تھیں. تین تین آدمیوں کے حصے میں ایک ایک اونٹ آیا. آپ خود بھی اس تقسیم میں شامل تھے, اور آپ کے حصے میں جو اونٹ آیا اس میں آپ کے ساتھ حضرت علی اور حضرت ابو البابا بھی شریک تھے, اور سب باری باری سوار ہوئے. جب حضور کے اترنے کی باری آئی تو دونوں جانسار عرض کرتے, یا رسول اللہ آپ سوار رہیں, ہم پیدل چلیں گے. مگر آپ فرماتے, تم دونوں مجھ سے زیادہ پیدل چلنے کی طاقت نہیں رکھتے, اور نہ میں تم دونوں سے زیادہ ثواب سے بے نیاز ہوں. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تو پوری زندگی بنی نوع انسان کی بہبود اور خدمت اور ہر قسم کی فلاح کے لیے وقف تھی, اور اس مقصد کے لیے آپ ہمہ وقت تیار رہتے تھے اور اپنے تمام حقوق اور آرام چھوڑ دیا کرتے تھے. آپ نے کبھی سائل کو رد نہیں فرمایا. ایک عورت حضور کے پاس حاشیہ دار چادر لے کر آئی اور کہا, یا رسول اللہ میں نے اسے اپنے ہاتھ سے بنا ہے تاکہ آپ کو پہناؤں. حضور کو ان دونوں چادر کی ضرورت بھی تھی. آپ نے وہ چادر لے لی, اسے زیب تن فرما کر صحابہ کی طرف تشریف لائے. ایک صحابی نے کہا, یا رسول اللہ یہ چادر مجھے عطا فرمائیں. حضور جب مجلس سے واپس گئے تو چادر اتار کر اس صحابی کو بھجوا دی. دوسرے صحابہ نے اس صحابی سے کہا, تو نے اچھا کام نہیں کیا, تم جانتے تھے کہ حضور کسی سائل کو رد نہیں فرماتے. اس نے کہا, میں نے اسی لیے چادر مانگی تھی کہ مجھے بطور کفن پہنائی جائے. چنانچہ ایسا ہی کیا گیا. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کائنات میں بلند ترین مقام عطا فرمایا تھا, اور آپ کو ایسے خدام بھی بخشے تھے جو آپ کی خدمت پر ہمیشہ کمر بستہ تھے اور آپ کے پسینہ کی جگہ خون بہانے کو تیار تھے. مگر اس کے باوجود آپ اپنے خادموں کے بوجھ ہلکا کرتے اور انہیں آرام پہنچانے کی کوشش کرتے. آپ نے عمل کو وقار بخشا اور ہاتھ سے کام کرنے میں عزت و شرف کی نوید سنائی. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ حضور اپنی جوتی خود مرمت کر لیتے اور اپنا کپڑا سی لیا کرتے تھے. ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ آپ اپنے کپڑے صاف کر لیتے, ان کا پیوند لگاتے, بکری کا دودھ دوتے, اونٹ باندھتے, ان کے آگے چارہ ڈالتے, آٹا گوندھ دیتے اور بازار سے سودا صرف لے آتے. اگر خادم آٹا پیستے ہوئے تھک جاتا تو اس کی مدد کرتے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قومی اور اجتماعی محنت کے امور میں بے نفس نفیس شریک ہو کر قومی خدمت کو ایک نیا شرف اور نئی عظمت عطا فرمائی. مدینہ سے 3 میل کے فاصلہ پر ایک بستی تھی جس کا نام قبا تھا. حضور نے جب ہجرت فرمائی تو مدینہ جانے سے قبل اس بستی میں قیام فرمایا, جہاں مسجد کی تعمیر میں آپ نے خود صحابہ کے ساتھ مزدوروں کی طرح حصہ لیا. صحابہ بیان کرتے ہیں کہ حضور خود باری پتھر اٹھا کر لاتے, یہاں تک کہ ایک جسم مبارک جھک جاتا, پیٹ پر مٹی نظر آتی. صحابہ کرتے, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر فدا ہوں, آپ یہ پتھر چھوڑ دیں, ہم اٹھا لیں گے. مگر آپ فرماتے, نہیں تم ایسا ہی اور پتھر اٹھا لاؤ. ایک سفر کے دوران کھانا تیار کرنے کا وقت آیا تو صحابہ نے اپنے اپنے کام بانٹ لیے. کسی نے بکری ذبح کرنے کا, کسی نے کھانا پکانے کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگل سے لکڑی اکٹھا کرنے کا کام اپنے ذمہ لیا. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ یہ کام بھی ہم کر لیں گے. آپ نے فرمایا, میں جانتا ہوں کہ تم یہ کام بھی کر سکتے ہو, مگر میں یہ پسند نہیں کرتا کہ میں خود کو تم سے ممتاز کروں اور الگ رکھوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کو پسند نہیں کرتا جو اپنے ہمراہیوں سے ممتاز بنتا ہے. جنگی قیدیوں سے بھی جبکہ ان کے ساتھ ہر قسم کا سلوک جائز تھا, آپ نے احسان کا سلوک فرمایا. ایک شخص جو آپ کے قتل کے ارادہ سے آیا تھا, آپ سوئے ہوئے تھے, تلوار دخل سے لٹک رہی تھی, اس نے تلوار اپنے ہاتھ میں پکڑی اور آپ پر سونت لی. آپ کی آنکھ کھل گئی. اس نے کہا, اے محمد اب تجھے میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ آپ نے فرمایا, اللہ. اس پر تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. آپ نے تلوار پکڑ لی. یہ وہ وقت تھا کہ اگر آپ چاہتے تو اس سے انتقام لے سکتے تھے, اسے مار سکتے تھے, لیکن آپ اسے مارنا نہیں چاہتے تھے.
آپ تو مارنے کے لیے نہیں آئے تھے بلکہ ان وحشیوں کو زندگی عطا کرنے کے لیے آئے تھے. آپ نے اس شخص کو اپنے احسان سے ہمیشہ کی زندگی عطا کر دی. وہ شخص اسلام قبول کر کے آپ کے متبعین میں شامل ہو گیا. جنگ حنین میں بنو حوازن کے قریباً 6,000 قیدی مسلمانوں کے ہاتھ آئے. ان میں آپ کی رضائی والدہ حضرت حلیمہ سعدیہ کے قبیلہ والے اور ان کے رشتہ دار بھی تھے جو حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حضور کی رضا کا حوالہ دے کر آزادی کی درخواست کی. آپ نے انصار مہاجین سے مشورہ کے بعد سب کو رہا کر دیا. کوئی یہ نہ سمجھے کہ آپ کی خدمت خلق صرف مسلمانوں تک محدود رہی. آپ رحمت اللہ العالمین تھے. امیر و غریب، چھوٹے بڑے، کالے گورے، مرد و عورت، مشرقی مغربی اور عربی عجمی میں کوئی تمیز نہیں تھی. سارے ہی اس چشمہ فیض سے یکساں فیض یاب ہو رہے تھے، بلکہ ہر کوئی سمجھتا تھا کہ سب سے بڑھ کر شفقت رحمت کا سلوک میرے ساتھ ہے. آپ نے مشرکین سے بھی حسن سلوک فرمایا، یہود و نصارہ سے بھی حسن سلوک فرمایا اور حسن سلوک کی نصیحت فرمائی. جب مکہ میں قحط پڑا تو آپ کے دشمن آپ کے پاس پہنچے کہ مسلمانوں نے ہمارے غلے کے قافلے راستے میں روک لیے ہیں. آپ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ ان کے قافلوں کو جانے دو. بارش نہ ہونے کی وجہ سے جب جانور مر گئے تو مشرکین مکہ مدینہ آئے. آپ ان کی بات سن کر بے قرار ہو گئے اور دعا کی کہ اے خدا ان کے لیے بارش برسا دے. پھر آپ نے ان کی مدد کے لیے چاندی بھی بھجوائی. آپ صدقہ و خیرات کے ذریعہ خدمت انسانیت کرنے میں مذہب و ملت اور رنگ و نسل کی کوئی تمیز نہیں کرتے تھے. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ جب بھی یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کا واسطہ دے کر مانگا جاتا تو آپ حسب استطاعت ضرور دیتے. ایک دفعہ آپ کے پاس ایک آدمی آیا. آپ نے اس کو بکریوں کا اتنا بڑا ریوڑ دیا کہ دو پہاڑیوں کے درمیان کی وادی بھر گئی. جب وہ بکریاں لے کر اپنی قوم میں واپس آیا تو کہنے لگا، لوگوں اسلام قبول کر لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دیتے ہیں جیسے غربت و احتیاج کا کوئی ڈر ہی نہیں. حضور اپنے خدمتگاروں کا بہت خیال فرماتے. ایک یہودی لڑکا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا. وہ بچہ بیمار ہو گیا تو حضور اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اس کے سرہانے بیٹھ گئے اور اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت بھی دی. اس لڑکے نے اپنے والد کی طرف دیکھا تو اس کے والد نے کہا، ابو القاسم کی اطاعت کرو. چنانچہ اس لڑکے نے اسلام قبول کر لیا. حضور جب وہاں سے نکلے تو بہت خوش تھے اور فرما رہے تھے، الحمدللہ کہ خدا نے اس لڑکے کو آگ سے نجات بخشی. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک سیاہ رنگ کی عورت مسجد میں صفائی اور اس کی دیکھ بھال کرتی تھی. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دن تک اس کو نہ دیکھا تو آپ نے اس کے متعلق پوچھا. لوگوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اس کی تو وفات ہو گئی ہے. آپ نے فرمایا، مجھے کیوں نہ اس کی اطلاع دی. صحابہ نے رات کا وقت ہونے کی وجہ سے حضور کو تکلیف دینی مناسب نہ سمجھی اور اس کی تدفین کر دی. چنانچہ حضور نے فرمایا، مجھے اس کی قبر دکھاؤ. چنانچہ آپ اس کی قبر پر تشریف لے گئے اور وہاں جا کر نماز جنازہ پڑھی. آپ نے نو انسانی کی اس طرح بھی خدمت فرمائی کہ میت کے احترام کو لازم قرار دیا، حتیٰ کہ غیروں کے مردوں کے احترام کی بھی تلقین فرمائی. حضرت جابر بیان کرتے ہیں کہ ہم حضور کے ہمراہ تھے. ہمارے قریب سے ایک جنازہ گزرا، ہم اسے دیکھ کر کھڑے ہو گئے اور کندھا دینے کے لیے آگے بڑھے تو معلوم ہوا کہ یہ ایک یہودی کا جنازہ ہے. ہم نے رسول اللہ سے عرض کیا کہ حضور، یہ تو یہودی کا جنازہ ہے. آپ نے فرمایا، موت ایک افسوسناک حادثہ ہوتا ہے. جب تم کوئی جنازہ دیکھو تو پسماندگان کی دلداری کے لیے بلا تمیز کھڑے ہو جایا کرو. اب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھیے کہ ایک یہودی ہے، وہ بھی فوت شدہ، اس کی میت کے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں. افسوس ان لوگوں پر جو اس مقدس آقا کی طرف مرتوب ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے ایسے فتنہ و فساد کی آگ بھڑکاتے ہیں کہ نہ زندے محفوظ ہیں نہ مردے، مسجدوں پر حملے کرتے ہیں، معصوم لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بناتے ہیں اور بموں سے انسانیت کے ساتھ خون کی ہولی کھیلتے ہیں، مردوں کو قبروں سے اکھاڑ پھینکتے ہیں اور ساتھ یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہم خدمت انسانیت کر رہے ہیں. خدا کی قسم، ان کی کبیر مکروہ حرکات کا ہمارے آقا مولا کی فقیرہ سنت سے دور کا بھی تعلق نہیں. ان کی محبت کے دعوے جھوٹے، کھوکھلے اور بے حیثیت ہیں. اسلام وہی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاک نمونے سے پیش فرمایا، جس کی چند جھلکیاں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. آپ کا پیغام محبت کا پیغام تھا، آپ کا پیغام انسانیت کا پیغام تھا، آپ کا پیغام ہمدردی بنی نوع انسان کا پیغام تھا، جس میں نہ رنگ حائل تھا نہ زبان، نہ کوئی نسلی یا مذہبی تفریق. آپ نے انسانیت کی خدمت اس رنگ میں بھی کی
کہ آپ کے پیغام نے مذہب و ملت، امیر و غریب، آقا و غلام کے سب فرق مٹا دیے۔ آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر یہ اعلان فرمایا، اے لوگو شاید میں اگلے سال تمہارے درمیان نہ رہوں، اے لوگو سنو، پھر فرمایا الا ان ربکم واحد و انا اباکم واحد الا لا فضل لعربین الا عجمین ولا لعجمین الا عربین ولا لاحمر الا اسودا ولا لاسودا الا احمر الا بالتقوی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اے لوگو تمہارا خدا ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے، یاد رکھو کسی عربی کو کسی آدمی پر کوئی اور کسی آدمی کو کسی عربی پر، کسی سرخ و سفید رنگ والے کو کسی سیاہ رنگ والے پر اور کسی سیاہ رنگ والے کو کسی سرخ و سفید رنگ والے پر کسی طرح سے کوئی فضیلت نہیں، ہاں اگر کوئی وجہ فضیلت ہے تو وہ تقویٰ ہے۔ آج اس پقیدہ سنت کا احیاء مسیح محمدی کی جماعت کے ساتھ وابستہ کیا گیا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مشرق سے بھی اور مغرب سے بھی، شمال سے بھی اور جنوب سے بھی، کالے بھی اور گورے بھی اور گندمی بھی، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے درس انسانیت اور مساوات سے فیض یافتہ ایک ہی صف میں ایک ہی امام کے ہاتھ پر اکٹھے ہو رہے ہیں، اور ان مصطفی قدروں کو جو آج دنیا سے ناپید ہو چکی ہیں پھر سے اپنے عمل کے ذریعے زندہ کر رہے ہیں۔ جماعت احمدیہ کو خدا کے فضل سے مختلف میدانوں میں بنی نوع انسان کی بلا تمیز مذہب و ملت، رنگ و نسل، خدمت خلق کی عظیم و شان توفیق حاصل ہو رہی ہے، تعلیم کے میدان میں بھی اور طب کے میدان میں بھی، یتیموں کی کفالت کے لحاظ سے بھی اور بیواؤں کا سہارا ہونے کے لحاظ سے بھی، غریبوں، مسکینوں، نداروں اور قیدیوں سے حسن سلوک کے لحاظ سے بھی، انفرادی طور پر بھی اور بحثیت جماعت بھی، ساری دنیا میں آمدی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بابرکت نقش قدم پر چلنے کی سعی کر رہے ہیں۔ حضرت اقدس مسیح ماؤت علیہ الصلاۃ والسلام نے شرائط بیعت میں ہر بیعت کرنے والے کے لیے یہ لازمی شرط رکھی کہ وہ عام خلق اللہ کی ہمدردی میں محض للہ مشغول رہے گا، اور جہاں تک بس چل سکتا ہے اپنی خدا داد طاقتوں اور نعمتوں سے بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچائے گا۔ جماعت احمدیہ کے قیام کی غرض بیان کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ میرے ماننے والے ایسے قوم کے ہمدرد ہوں کہ غریبوں کی پناہ ہو جائیں، یتیموں کے لیے بطور باپوں کے بن جائیں، اور اسلامی کاموں کے انجام دینے کے لیے عاشق زار کی طرح فدا ہونے کو تیار ہوں، اور تمام تر کوشش اس بات کے لیے کریں کہ ان کی عام برکات دنیا میں پھیلیں اور محبت الہی اور ہمدردی بندگان خدا کا پاک چشمہ ہر یک دل سے نکل کر ایک جگہ اکٹھا ہو کر ایک دریا کی صورت میں بہتا ہوا نظر آئے۔ الحمدللہ کہ بہر کمالات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ چشمہ جو اس زمانہ میں آپ کے غلام حضرت مسیح موت کے ذریعے جاری ہوا تھا وہ ایک دریا کی صورت میں رواں ہو چکا ہے۔ اللہ وہ وقت جلد لائے کہ یہ دریا ایک ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر میں تبدیل ہو جائے، اور ساری دنیا ایک دفعہ پھر حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے مامور ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد ولا آل محمد وبارک وسلم انکا حمید مجید۔